आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज रात दौलत वाली तस्बीह पढ़ कर सोना। सुबह कोई शख्स आएगा और 10 करोड़ दे जाएगा। ज़िंदगी में दोबारा मौका नहीं मिलेगा, आज़मा कर देख लें। मोहतरम नाज़रीन, रात के वक्त दौलत वाली ये तस्बीह पढ़ के देख लें। ज़िंदगी में किसी से पैसे मांगने नहीं पड़ेंगे, आपकी नस्लें आबाद होंगी। आज का ये वजीफ़ा जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, जितना पावरफुल वजीफ़ा है, मैं उसकी गारंटी देती हूँ कि आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। आप मुझ पर एतमाद रखते हुए इस वजीफ़े को कर लें, इंशाअल्लाह आपकी नस्लें संवर जाएंगी। आपने सिर्फ 2 तस्बीहात करनी है और इस काम में आपके ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 15 मिनट लगेंगे और जो कमालात हैं वो अपनी आँखों से ख़ुद देखकर हैरान रह जाएंगे। जब आप ख़ुद देखेंगे कि ये सब कुछ कैसे हो गया, तो आप मुझे दुआएं देंगे। अल्लाह ताला की तरफ से ऐसे ऐसे ज़रिए बनेंगे, आपकी ऐसे ऐसे गैबी ख़जानों से मदद होगी कि आप हैरत से देखते रह जाओगे। वो लोग भी अदब से और एहतराम से बात करेंगे जो पहले आपके साथ बोलना भी पसंद नहीं करते थे, बल्कि बोलना तो दूर, वो आपकी तरफ देखना भी पसंद नहीं करते थे, क्योंकि वो दीने फितरत भी है। जो अलामात आपको बताने जा रही हूँ, इसके पढ़ने के बाद इंशाअल्लाह आपके घर में जो भी मसाइल हैं, दौलत को लेकर परेशानियाँ हैं, रिश्तों की बंदिश है, ये जादू टोने के मसाइल हैं, इस वजीफ़े से वो सब हल होते हैं। आपका कर्ज़ का मसला है, नौकरी नहीं मिल रही, इस अमल को करने की देर है। आपकी तमाम परेशानियां ऐसे ख़त्म होंगी जैसे वो कभी थी ही नहीं, और आपको इतनी दौलत मिलेगी, इतनी दौलत मिलेगी कि आपके घर में जितने भी मसाइल हैं वो हल हो जाएंगे। आपके घर में खुशहाली होगी, आपके पूरे घर वाले अच्छा खाएंगे, अच्छा पहनेंगे, क्योंकि आजकल दुनिया में आधे से ज़्यादा मसाइल दौलत के ही हैं। इसलिए जब इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की तरफ से आपको बेशुमार दौलत मिलेगी, तो आप अच्छी तरह अपनी बीमारी का इलाज करवा सकेंगे, आप एक अच्छी ज़िंदगी गुजार सकेंगे, माशरे में भी सर उठाकर चलने के काबिल हो जाएंगे, क्योंकि दौलत से आप अपने बच्चों को अच्छी तालीम भी दे सकेंगे। आप बेटियों की किसी अच्छी जगह पर शादी करना चाहते हैं, आपके पास पैसे नहीं हैं, ये वजीफ़ा करने से आपको ढेर सारी दौलत मिलेगी। इसके लिए ये वजीफ़ा आपने अच्छी तरह समझ लेना है और अच्छी तरह समझ के आपने इस वजीफ़े को करना है। वीडियो को आपने मुकम्मल देख लेना है, आपको वजीफ़े की मुकम्मल समझ आ जाएगी, क्योंकि अगर मुकम्मल समझ के आप वजीफ़ा करेंगे तो फिर ही इसका असर होगा। बाद में लोग कहते हैं कि आपने कुछ लिखा था, हमें तो इसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। आप बात को समझते नहीं हैं तो फिर वो वजीफ़ा असर नहीं करता। इसमें वजीफ़े का कोई कसूर नहीं होता, बल्कि असल में गलती आप लोगों की होती है। आप वीडियो को मुकम्मल नहीं देखते, कुछ बातें पहले बता दी जाती हैं, कुछ दरमियान में बता दी जाती हैं, आप अधूरा वजीफ़ा देख लेते हैं और इसके बाद आप इसको करना शुरू कर देती हैं। जब वो असर नहीं करता तो फिर आप यकीन नहीं करते। इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि आपने इस वीडियो को मुकम्मल देख लेना है। ये बहुत ही ताकतवर वजीफ़ा है। वजीफ़े का तरीक़ाकार आप अच्छे तरीके से जान लीजिए। वजीफ़ा आप किसी भी वक्त कर सकते हैं, पाक साफ़ होकर इस वजीफ़े को कर लेना है। मर्द और औरत दोनों इस वजीफ़े को कर सकती हैं, लेकिन एक शर्त है कि आपने बिल्कुल पाक साफ़ होना है, कामिल वज़ू होना है। जब पाक साफ़ और बावज़ू होकर अल्लाह की बारगाह में बैठते हैं तो आपका ये अमल अल्लाह ताला को बहुत पसंद आता है। जब आप पाक साफ़ और बावज़ू होते हैं तो वजीफ़ा बहुत ज़्यादा असर करता है। आपने अमल जो है वो इस तरीके से करना है कि इस अमल से अल्लाह ताला को जो है आप राज़ी कर लें। अल्लाह ताला को आपका ये अमल बहुत पसंद आता है जब आप बावज़ू होकर
اور پاک صاف ہو کر کرتے ہیں۔ اپنی صفائی کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے، کیونکہ صفائی نصف ایمان ہے۔ لیکن اگر آپ اس وظیفے کو کسی نماز کے بعد کریں گے تو یہ زیادہ بہتر ہوگا کہ آپ نے اس وقت اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا ہوگا، اللہ کی تسبیح بیان کی ہوگی اور اللہ کا کرم آپ کو حاصل ہوگا۔ آپ پاک صاف بھی ہوں گے تو آپ نماز پڑھنے کے بعد بھی اس وظیفے کو کر سکتی ہیں۔ جس وقت آپ کو ٹائم ملے کسی بھی وقت کر سکتی ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لینا ہے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود شریف کا نذرانہ پیش کر دینا ہے۔ 1 دفعہ پڑھ لیں، 3 دفعہ پڑھ لیں، 7 دفعہ پڑھ لیں، جتنا گڑ ڈالو گے اتنا میٹھا ہوگا، کیونکہ جب بھی کوئی وظیفہ یا دعا کریں تو اس کے اول و آخر میں درود شریف پڑھا جاتا ہے۔ اس کی قبولیت کی راہ میں کوئی بھی چیز رکاوٹ نہیں بن سکتی، مگر قبولیت کے درجے تک پہنچ جاتی ہے۔ یہ درود شریف کی فضیلت ہے۔ 1 دفعہ میرے ساتھ بھی برکت کے لیے پڑھ لی۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ چھوٹے سے چھوٹا درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی پڑھ سکتی ہیں۔ اس کے بعد آپ 41 مرتبہ یہ کلمات پڑھیں، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ یہ ایسی پاورفل تسبیح ہے، یہ عرش کے خزانوں کی تسبیح ہے۔ ایک صحابی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دنیا نے مجھ سے پیٹھ پھیر لی ہے، مطلب یہ کہ میرے پاس رزق اتنا نہیں ہے، میں جو بھی کاروبار کرتا ہوں وہ تباہ ہو جاتا ہے۔ تو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا تم فرشتوں کی تسبیح نہیں پڑھتے؟ وہ تسبیح جس سے رزق تقسیم کیا جاتا ہے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ وہ صحابی تشریف لے گئے، کچھ عرصے بعد دوبارہ واپس آئے، دوبارہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دنیا میرے پاس ایسے ٹوٹ کے آئی ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ میرے ہمسائے بھی جو اس سے استفادہ حاصل کر رہے ہیں وہ بھی اتنے مالدار ہو گئے ہیں صرف اس تسبیح کی برکت سے۔ آپ نے 41 مرتبہ یہ کلمات پڑھ لینے ہیں، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ ڈوب کر آپ نے پڑھنا ہے، کامل دھیان کے ساتھ آپ نے اس کو پڑھنا ہے، اور جب آپ نے یہ عمل کرنا ہے اس دوران آپ نے اپنے مقصد کو ذہن میں رکھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے صرف 300 مرتبہ استغفر اللہ کی ایک تسبیح کر لینی ہے۔ استغفر اللہ العظیم الذی والا جو ہے آپ استغفار پڑھیں گے، یا آپ یہ والا بھی پڑھ سکتے ہیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ اس کی بھی فضیلت اتنی ہی ہے، آپ سن کر حیران رہ جاؤ گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 2 کلمے ایسے ہیں جو اللہ کو بہت محبوب ہیں، یعنی کہ ان کو کہنے اور پڑھنے والا اللہ کو بہت محبوب ہے۔ یہ کلمات زبان پر بہت ہلکے ہیں، لیکن ان کا پڑھنا نہایت آسان ہے، اعمال کے ترازو میں بہت وزنی ہیں۔ 2 کلمے کون سے ہیں؟ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ جو بندہ بھی اس تسبیح کو جس دن پڑھے گا اس دن کے صغیرہ گناہ مٹا دیے جاتے ہیں، چاہے اس کے گناہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہوں۔ صغیرہ گناہ وہ ہیں جو چھوٹے چھوٹے گناہ ہوتے ہیں، ہمارے ہاتھ سے ہو گئے ہوں، ہمارے کانوں سے ہو گئے ہوں، ہماری زبان سے ہو گئے ہوں۔ جب گناہوں کی آپ کو معافی مل جاتی ہے تو اللہ کی برکتیں آپ کے اوپر آنا شروع ہو جائیں گی، آپ کی حاجتیں پوری ہونا شروع ہو جائیں گی۔ تو آپ نے استغفار 300 مرتبہ پڑھ کے دوبارہ درود شریف پڑھ لینا ہے۔ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ کے حضور دعا مانگنی ہے۔ دعا میں بھی آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، اللہ پاک سے مانگنا شروع کر دینا ہے۔ جو بھی آپ مانگیں گے ان کلمات کی برکت سے اللہ آپ کی دعا کو رد نہیں کریں گے۔ کوئی بھی وظیفہ نماز کے بغیر مکمل نہیں ہوتا۔ جب تک آپ 5 وقت کی نماز ادا نہیں کریں گے تو آپ لاکھ وظیفے کر لیں، آپ کو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو اس لیے یہ شرط ہے کہ آپ نے 5 وقت کی نماز بھی ادا کرنی ہے اور محنت بھی کرنی ہے اپنے کام کے لیے، اور وظیفے کو بھی جاری رکھنا ہے
انشاءاللہ دیکھنا کیسے آپ کا ہر آنے والا دن پہلے دن سے بہتر ہوتا چلا جائے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔ اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔